بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون وقال محمد صلى الله تعالى عليه وسلم سيد شباب أهل الجنة والحسن والحسين صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين كي محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز کیا ہے لوح و قلم تیرے ہیں آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے مبارک زندگی پر اگر بات کرنے پہ آ جائے وہاں پر جذبات قابو میں نہیں رہتا اسی طرح صحابہ رضی اللہ عنہم کے بہت سے ایسے واقعات ہیں خاص کر کربلا کے واقعات سید الشہداء حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے جنہوں نے اپنے ایک مختصر جماعت کے ساتھ کربلا کے میدان پر ظالموں کے آگے نہ جھکتے ہوئے ہمیں ایک سبق دیا ہمیں ایک میسج دیا کہیں پر بھی اگر آپ کے آگے ناحق ظلم ہو تو وہاں ظلم کے آگے آپ لوگوں کو سر جھکانا نہیں بلکہ سر اٹھا کر کھڑا ہونا ہے سید الشہداء حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی طرح وہاں پر ثابت قدم رہنا ہے سید کربلا کے واقعات آپ عن قریب 10 دنوں سے